अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर खताब से मुखातिब है। नाज़रीन, मशरिक़ वस्ता से मिडिल ईस्ट से बड़ी परेशान कुन खबरें आ रही हैं। अमेरिका ने एक दफ़ा फिर नाज़रीन दुनिया के साथ हाथ कर रहा है और अमेरिका ने ईरान में दो मुख्तलिफ लोकेशन को स्ट्राइक किया है। अच्छा, जवाब में नाज़रीन ईरान ने सवा शेर यानी शेर और सवा शेर की तरह जवाब दिया है और मशरिक़ वस्ता के मिडिल ईस्ट के दो मुख्तलिफ ममालिक में अमेरिकन बेसिस को निशाना बनाया। ये आपके सामने रख देते हैं। ये सिचुएशन एस्केलेट कर रही है और ये खौफनाक हद तक खराब हो चुकी है। लेकिन नाज़रीन, सबसे पहले जीबी चलते हैं, गिलगित बल्तिस्तान। अब जीबी के अंदर नाज़रीन गिलगित बल्तिस्तान के लोग अकड़ गए और वो एक दफा फिर नाज़रीन जिद करना शुरू हो गए। और उनकी जिद ये है कि भाई बात ये है कि हमें मर्जी होगी जिसे वोट देंगे और आप इमरान अहमद खान न्यादी को इलेक्शन से, इलेक्टोरल प्रोसेस से बाहर नहीं कर सकते। और ये जो इलेक्शन के इंजीनियरिंग आप कर रहे हैं, आप जो मर्जी कर लें, हमारा जो वोट है, हमारा जो ठप्पा है, ये एक कैदी की तरफ जा रहा है। अब सूरत नाज़रीन बड़ी हैरान कुन हो गई है। मुझे वो शेर याद आ रहा था कि चढ़दा सूरज कहंदा सी है कोई मेरी थां वर्गा, निक्का जा दीवा बोलिया रात पई ते वेखांगे। तो एक तरफ नाज़रीन जीबी में पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के बहुत बड़े बड़े बुर्ज, बहुत बड़ी बड़ी तूफानी शख्सियत, बड़े कद्दावर लोग नाज़रीन, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, नून लीग के बहुत बड़े बड़े बुर्ज नाज़रीन गिलगित बल्तिस्तान के अंदर जा रहे। बड़ी जबरदस्त कैंपेन्स इन्होंने करने की कोशिशें बाकायदा से इनकी नजर आ रही हैं। बड़ी बड़ी गाड़ियां सजाई जा रही हैं, पूरा एक माहौल बनाते हैं, बिरयानी, रोटी, खाना पीना सब कुछ मौजूद होता है। दूसरी तरफ नाज़रीन तहरीक इंसाफ की मेन स्ट्रीम में से कोई भी लीडरशिप मौजूद नहीं है, लेकिन अवाम नाज़रीन खड़ी है, सड़कों के किनारे खड़ी है, गलियों में, देहातों में, पहाड़ों के ऊपर खड़े हैं। वो पहाड़ों पर तहरीक इंसाफ के झंडे लगा रहे हैं, दुकानों के ऊपर झंडे लगा रहे हैं। और नाज़रीन वो लोग एक कैदी की तस्वीर उठाकर सड़कों के किनारे खड़े हैं। वो इमरान खान की नाज़रीन तस्वीर उठा रहे हैं। 1030 दिनों के बाद जो बंदा जेल के अंदर, जिसे 1030 दिन हो चुके हैं, उसकी तस्वीर गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ों में वहां का नौजवान उठाकर खड़ा है। वो चौक में भी खड़ा है, वो चौराहे पर भी खड़ा है और वो खामोश है। वो बिल्कुल एक साइलेंट नाज़रीन, एक स्पेक्टेटर के तौर पर सारी सिचुएशन को देख रहा है और एसेस कर रहा है। उसके चेहरे पर एक मानी खेज मुस्कुराहट है, लेकिन उसके होंठ खामोश है और वो सारी सिचुएशन को नाज़रीन जीबी के अंदर देख रहा है। तो बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल नाज़रीन जीबी के अंदर बन चुकी है। दूसरी जानिब नाज़रीन अगर आप देखें तो गिलगित बल्तिस्तान के जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, उन्होंने, हालांकि सोहेल खान अफरीदी साहब ने जीबी की कोर्ट के चीफ जस्टिस को यह खत लिखकर यह कहा कि भाई तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड जीबी के अंदर दी जाए। तो इलेक्शन कमीशन के जो सरबराह हैं वो आकर ये कह रहे हैं कि सोहेल खान अफरीदी इंतशार फैला रहा है। आप अंदाजा लगाएं। और जीबी के जो साबिक नाज़रीन सीएम हैं वो आकर ये कह रहे हैं कि यूथिया हमें गालियां देते हैं और अगर किसी भी यूथिया ने हमें जरसे जुलूस में आकर गाली दी तो हम उसे कूटेंगे, हमने यूथिया को छोड़ना नहीं है। अब भाई आपका मजमा हजारों लाखों का होता है, वहां पर अगर 2-4 बंदे तहरीक इंसाफ के सपोर्टर आ भी गए तो क्या फर्क पड़ेगा नाज़रीन। असल में इनके पास बंदा ही कोई नहीं है, असल में इनके पास करने के लिए बात ही कोई नहीं है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब वहां पर चले गए। बराए मेहरबानी ट्विटर के ऊपर, चैनल्स के ऊपर आप सर्च करके ढूंढकर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को सुनिएगा कि भाई आप इलेक्शंस में गए हैं, आप अवाम को असल में क्या क्या रहे हैं कि हमने क्या डिलीवर करना है, हमने अवाम को क्या देना है, आपके पास बात क्या है, आपके पास आर्गुमेंट क्या है, आपके पास दलील क्या है, आपके नुक्तों के ऊपर जीबी के लोगों को कन्विंस करेंगे। आप हैरान हो जाएंगे कि इनके पास रत्ती बराबर भी कुछ नहीं है, इनके पास बोलने के लिए कुछ नहीं है। और जो मोहतरम हबीब अकरम साहब बातचीत कर रहे हैं, हबीब अकरम साहब नाज़रीन पाकिस्तान के प्रोमिनेंट मोस्ट रेप्यूटेड जर्नलिस्ट, वो इंतहाई खौफनाक बात कर रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि भाई जीबी के अंदर मुस्लिम लीग नून के, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोग ये कह रहे हैं कि अगर गिलगित बल्तिस्तान सूबा बन जाएगा तो सर हम अगर कभी हमें को हालात ऐसे बन गए, हमें पूरा एहतजाज करना पड़ा तो हम एहतजाज कैसे करेंगे, हम तो एहतजाज ही नहीं कर सकते। ये तो तहरीक इंसाफ है जो मार खा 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 कर इनकी चमड़ियां उतार दी गई हैं, लेकिन स्टिल कहीं ना कहीं पर स्टैंड कर रही है, कोई ना कोई थोड़ा बहुत रोला रप्पा ये कर रही है। हम क्या करेंगे? बारह नाज़रीन जीबी के अंदर इंतखाबात बड़े इंटरेस्टिंग होने वाले हैं। हमें नाज़रीन एक पॉलिटिकल, एक डेमोक्रेटिक रास्ते की तरफ जाना चाहिए और हम सबको इसकी तरफ पुश करना चाहिए। मी बीइंग एक छोटा सा मामूली सा जर्नलिस्ट, आप नाज़रीन बड़े काबिल लोग हैं, कमेंट्स करते हैं और आप लोगों की ज़ाहिर है एक राय है जो कि एक एक करके बहुत मैसिव बन जाती है। लिहाजा बराए मेहरबानी पुश करें, कमेंट करें, ट्वीट करें और कहें कि जनाब पॉलिटिकल राइट्स लोगों के होने चाहिए, लोग वोट डालें, डेमोक्रेसी परवान चढ़े, जमहूरियत परवान चढ़े और लोग अपनी कॉन्शियस के मुताबिक खुद फैसले करें। इस तरीके से इलेक्शन को, इंतखाबात को इंजीनियर करके जो भी गवर्नमेंट लाई जाएगी नाज़रीन वो हमारे मुल्क को, पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाएगी। वो एक जेन्युइन गवर्नमेंट नहीं होगी और वो अवाम के असल मसाइल को एड्रेस नहीं कर सकेगी। अब नाज़रीन एक और खबर है और ये बड़ी हैरानकुन खबर है। ये मंसूर अली खान साहब ने सबसे पहले शुरू किया कि भाई अब, अच्छा, मंसूर अली खान साहब ने ये कहा कि वो एक बड़े मोतबर टेलीविजन प्रेजेंटर, एंकर को, जर्नलिस्ट को जानते हैं जो खातून सहाफ़ियों को बड़े नाजेबा किस्म के मैसेजेस करते हैं। अब नाज़रीन मुख्तलिफ जो प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हैं, खातून साथी हैं, वो अब इसके ऊपर बात करना शुरू हो गई हैं और वो कह रही है कि भाई पाकिस्तान के मीडिया का एक बहुत बड़ा तुरम खान साथी है, बहुत बड़ा उसका कोई नाम है और बहुत ही कोई तगड़ी किस्म की, झांदीदा किस्म की शख्सियत है। वो नहाते हुए
وہ بندہ خواتین کو ویڈیو کال کرتا ہے. ناظرین یہ یعنی ٹھرکلے کی انتہا ہے. کس لیول کا یہ بندہ ٹھرکلا ہے, یہ ذہنی طور پہ یہ کس کشمکش سے گزر رہا ہے کہ نہاتے ہوئے اپنی جرنلسٹ کولیگ کو ناظرین وہ ویڈیو کال کر رہا ہے. تو یہ جو ناظرین چیزیں آ رہی ہیں یہ بڑی حیران کن ہے. اور ہم سب ناظرین یہ جب اسکرین آن ہو جاتی ہے تو اخلاقیات کا میں بھی اور وہ بھی بڑے درس دیتے ہیں, ہم تو بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں اخلاقیات کی. تو ہم سب نے ناظرین اصل میں ایک شرافت کا جھوٹا لبادہ اڑا ہوا. اس ملک کا ناظرین ایک بہت بڑا مسئلہ جھوٹ کا ہے, اس ملک کا بہت بڑا مسئلہ فراڈ کا ہے. وہ جھوٹا فراڈیا میں بھی ہوں, وہ جھوٹے فراڈیا آپ بھی ہیں, وہ جھوٹا فراڈیا یہ ہمارا میڈیا بھی ہے, یہ اینکرز بھی ہیں, اور یہ پورے کا پورا سسٹم ناظرین اس جھوٹ کے اندر پیک ہوا پڑا ہے. اور ہم اسی جھوٹ کے اندر ناظرین الگ طرح کے روزانہ کی بنیاد پر جھوٹ بولتے ہیں اور جھوٹے لبادے ہم نے اپنے ارد گرد اوڑے ہوئے اور جھوٹی ہم کہانیاں سناتے ہیں. یہ ایک بڑی عجیب و غریب چیز ہے جو سامنے آ رہا ہے. اچھا صرف یہ ایک فینومینن نہیں ہے, ایک اور ناظرین کہانی یہ بھی ہے کہ جہاں پر جینڈر صرف اپنے جینڈر کا استعمال کرتے ہوئے ناظرین میرٹ کی دھجیاں اڑا کر نوکریاں لی جاتی ہیں, میڈیا میں ہی نوکریاں لی جاتی ہیں, اور جینڈر کا فائدہ اٹھا کر ناظرین بڑی بڑی پوزیشنز کے اوپر بیٹھا جاتا ہے. یہ ایک عجیب و غریب کہانی ہے. پھر ایک اور ناظرین ایکسپلوٹیشن ہے. یونیورسٹی سے آنے والے نوجوان لڑکے لڑکیاں ناظرین جو ابھی بھی میڈیا انڈسٹری میں آتے ہیں, پاکستان کے بہت بڑے ترم خان صحافی ناظرین انہیں ان بیچاروں کو صرف ڈائریاں اٹھانے کے لیے اپنے ساتھ رکھتے ہیں اور ایسی ایسی کہانیاں لارڈ مکالے انج کیتا سی اور فلانے انج کیتا سی فلانے انج کر دیتا سی. او خدا کے بندیوں کو رحم کرو. بچے یونیورسٹی سے آتے ہیں, ہم خود ناظرین اس فیز سے گزرے ہیں. یہ کہانیاں دنیا جان کے سناتے ہیں, لیکن ناظرین جہاں پر اصول آتا ہے کہ جس بندے نے آپ کے ساتھ کام کیا ہوا ہے اسے اس کا جائز حق اس تک پہنچائیں, فائنینشلی بچوں کو سپورٹ کریں. نہیں ناظرین وہاں پر ان کی یہ بالکل بھنگ بھی دیتے ہیں, یعنی بھنگ کا نشہ کر لیتے ہیں. لیکن اینج گو جو جی اسکندر اعظم آیا سی تو اتھوں لنگ گیا سی, اتھوں آیا سی ادھر چلا گیا سی. تو یہ ناظرین اب منصور علی خان صاحب نے کہا کہ بھائی ہم نیم اینڈ شیم کریں گے, قوانین مضبوط ہونے چاہیے, رولز ہونے چاہیے, پاکستان کی جوڈیشری کو سٹانس لینا چاہیے, سٹینڈ لینا چاہیے. ناظرین جب تک آئینی طور پر قانونی طور پر آپ کسی کو بھی ناظرین ایک فیئر ٹرائل کے ذریعے پرسیکیوٹ نہیں کریں گے تب تک کوئی حل نہیں نکلے گا. وی نیڈ سولوشن جو کہ قانون کے ذریعے لا کے ذریعے ناظرین نکالا جاتا ہے, اس کے علاوہ اور کوئی حل نہیں ہے. اب ناظرین علی خان صاحبہ نے باقاعدہ سے ٹویٹ کر کے اس بات کی تردید کر دی ہے کہ عمران خان صاحب سے اڈیالہ جیل میں کسی سابق آرمی چیف کی ملاقات ہوئی ہے. وہ کہہ رہی ہیں یہ بالکل جھوٹی خبر ہے, اس کے اندر کوئی سچائی نہیں ہے. انہوں نے بیرسٹر گور صاحب سے بھی علی خان صاحبہ کے مطابق انہوں نے کنفرم کیا ہے, اور یہ ایک صرف ڈسٹرکشن ہے خاص قسم کی. یہ عمران خان کی جو صحت کے مسائل ڈیولپ ہو چکے ہیں ان سے توجہ ہٹانے کے لیے اس طرح کے شرلی چھوڑی جا رہی ہے, اس کے اندر کوئی ریالٹی نہیں ہے, اور علی خان صاحبہ نے اس کی مکمل طور پر تردید کر دی ہے. اچھا ناظرین اب جو مشرق وسطیٰ کی صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. مشرق وسطیٰ کے اندر ناظرین کہانی یہ ہے کہ امریکہ نے ایک دفعہ پھر ناظرین ایران کے ایک آئی لینڈ کے اوپر باقاعدہ سے سٹرائکس کی ہیں. اچھا یہ ایران کی ناظرین ڈرونز اینڈ ریڈار سائٹس کو امریکہ نے سٹرائکس کی ہیں, نشانہ بنایا ہے, اور امریکی یہ کہنے کہ ڈیفینسو سٹرائکس ہے. یعنی کون سے ڈیفینسو سٹرائکس, یہ سمجھ سے باہر. کون سا امریکہ کو خطرہ محسوس ہو رہا تھا جس امریکہ کے بارے میں ٹرمپ پوری دنیا میں چیخ چیخ کر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ان کے ایئر فورس تباہ کر دی, نیوی تباہ کر دی, میزائل لانچز تباہ کر دیے, ڈرونز فیکٹریاں تباہ کر دی. اب یہ کہہ رہے ہیں امریکنز کہ ہم نے سیلف ڈیفنس میں جناب 2 مختلف لوکیشنز پر ایران میں سٹرائکس کی ہیں, ہم نے انہیں نشانہ بنایا. اب جواب میں ناظرین ابھی جو خبریں آ رہی ہیں, ایران نے متحدہ عرب امارات کو بھی نشانہ بنایا ہے اور کویت کو بھی نشانہ بنایا, اور بیلسٹک میزائل سے نشانہ بنایا. IRGC اس بات کی طرف اشارہ کر رہی ہے کہ ہم نے بیلسٹک میزائل سے کویت اور UAE کو نشانہ بنایا. تو ناظرین وہ جو ایک معاہدہ ہونے والا تھا, سیز فائر کے بہت زیادہ قریب آ چکے تھے, بہت نزدیک آ چکے تھے ایک پرماننٹ سیز فائر کے, وہ ساری باتوں کے اندر ناظرین ابھی تک محسوس یہ ہو رہا ہے کہ کوئی ریالٹی نہیں ہے. وہ جو ڈیل ہے ابھی تک شیکی ہے, ابھی تک شیکی ہے. دو کہ یورپی یونین کے ناظرین جو اہم ترین آفیشلز ہیں انہوں نے پاکستان کو کہا ہے کہ بھائی پاکستان نے ایک بڑا اچھا رول پلے کیا, پاکستان پیس انیبلر کے طور پر دنیا بھر میں جانا جا رہا ہے, اور ایک ریجنل پاور کے طور پر انہوں نے پاکستان کو ڈیفائن کیا, پاکستان کو ایکسپلین کیا. بڑا اچھا لگتا ہے ناظرین جب پاکستان کو ریجنل پاور, پیس انیبلر, اصول پر کھڑا ہونے والا, میڈیٹ کروانے والا, فیسیلیٹیٹ کروانے والے پاکستان کی تعریفیں ہوتی ہیں. لیکن جب ادھر ہم دیکھتے ہیں ناظرین جی بھی گلگت بلتستان کے اندر کیا جا رہا ہے, جب ہم اپنے گریبان میں ناظرین جھانکتے ہیں تو ہم سب شرمندہ ہو جاتے ہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. ہم نے اس ملک کو ناظرین پروگریس کروانا ہے, آگے لے کر جانا ہے, یہ ملک مضبوط ہوگا, اس ملک کے تمام تر ناظرین جو یونٹس ہیں مضبوط ہوں گی, اس ملک کی بنیادیں مضبوط ہوں گی, جڑیں مضبوط ہوں گی. لیکن دنیا ہمیں ناظرین ایک ریجنل پاور کہہ رہی ہے, لیکن انٹرنلی جس طریقے سے ہم معاملات کو دیکھ رہے ہیں وہ عجیب و غریب ہیں. تو ناظرین مشرق وسطیٰ میں مڈل ایسٹ کے اندر یہ محسوس ہو رہا ہے کہ یہ جنگ تھم نہیں رہی, اور یہ جنگ اگر نہیں تھمی, یہ ٹھیک حالات سارٹ آؤٹ نہیں ہوئے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو کرائسس ہے ناظرین یہ میسو ہوتا چلا جائے گا اور یہ آگے پھیلے گا. ایک اور خبر ناظرین مسعود پزیشکیان کے حوالے سے,
ایران کے جو پریزیڈنٹ ہیں ان کے حوالے سے ایک چھرلی یا جعلی خبر یا پروپیگنڈا خبر چھوڑی گئی کہ جناب انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے. اچھا, ایران کے ہی ایک میڈیا آؤٹ لیٹ نے یہ خبر دی کہ مسعود پزشکیان نے استعفیٰ دے دیا ہے, اور ایران کا ہی اسٹیٹ ٹیلی ویژن یا اسٹیٹ میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی یہ پروپیگنڈا خبر ہے, یہ افواہ اور اس کے اندر کوئی ریئلٹی نہیں. محسوس یہ ہو رہا ہے کہ یہ ایک پروپیگنڈا خبر ایران کے انٹرنل ماحول کو ڈسٹرب کرنے کے لیے, یا پھر ان کی جو ایک چین بنی ہوئی ہے اس چین کو کنٹروورشل کرنے کے لیے باقاعدہ سے کوششیں کی جا رہی ہیں کہ جناب اسے سبوٹاج کریں. لیکن بہرحال ناظرین مشرق وسطیٰ میں صورتحال ٹھیک نہیں ہے, اور یہ روزانہ کی بنیاد پر اسکلیٹ کر رہی ہے. یہ بار بار ناظرین صورتحال خراب ہو رہی ہے, یہ مزید ناظرین ایک اسکلیشن کی طرف, ایک ملٹری کنفرنٹیشن کی طرف جا رہی ہے. خیال رکھیے گا, دعا کیجیے گا, اپڈیٹ کریں. اللہ حافظ.